अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आप पर जो तबाही आने वाली है उसके हवाले से बिलाखिर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान नामी चीज़ भी जाग उठी है। इस वक्त वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, और एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस भी होने जा रही है, उस पर आगे चलकर बात करते हैं। नाज़रीन कराम, जो आपके साथ खिलवाड़ हो रहा है वो कितना खुला और नंगा है, यहाँ से आप अंदाज़ा लगा लें। 18 अगस्त को इसहाक डार का बयान आया था कि अभी 26वीं तरमीम हज़म कर रहे हैं, 27वीं की ज़रूरत नहीं। यानी अगस्त तक 26वीं तरमीम हज़म ही नहीं हो रही थी। नून लीग के लोग भी यही कह रहे थे कि कोई मुसवदा नहीं है, कुछ नहीं है। पीपल्स पार्टी के लोग तो वैसे ही बात नहीं करते, हर कोई बिल्कुल कह रहा था कि कोई ज़रूरत नहीं है। फिर अचानक सब कुछ तैयार हुआ, इजलास बुला लिए गए और कहा गया कि सब कुछ हम कर देंगे। इससे पहले एक और गेम डाली जा रही है कि भारत हम पर कोई जी समंदरी साइड से हमला कर देगा, वो कोई अपनी एक्सरसाइज वगैरह कर रहा है तो वो हम पे जंग मुसल्लत कर देगा। हमेशा फैसला साज जब भी कोई बड़ी वारदात डालने लगते हैं, चूरन बेचते हैं, तो यही चूरन बेचते हैं। बिल्कुल उसी तरह जैसे मोदी हर इलेक्शन से पहले एंटी पाकिस्तान बयानियां बेचता है, तो इसमें बिल्कुल कोई फर्क नहीं है। लेकिन अब आलमी सतह पर इनके लिए कुछ रोले बन गए हैं। फिर पीटीआई को पर्दे के पीछे धमकी भी दी गई है और सरेआम भी दी गई है, और पीटीआई के कुछ भगोड़े अब इसका जिक्र भी कर रहे हैं कि अगर अब पीटीआई ने कोई एहतजाज किया या अवाम बाहर निकली तो उनके साथ वो होगा जो मुरीद के में टीएलपी के साथ किया गया, यानी उनको मार के फिर से लाशें गायब कर दी जाएंगी, उनका कचूमर निकाल दिया जाएगा। और टीएलपी से याद आया कि दूसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसका मैं जिक्र कर रहा हूं, वो टीएलपी की लाहौर की सारी क़यादत इस वक्त एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है अपडेटेड सॉफ्टवेयर के साथ। तो नाज़रीन कराम, जो जमात इंतहा पसंदी पर खड़ी थी और जो पीटीआई जैसी मोतदल जमात को ताने दिया करती थी कि तुम इनकलाब नहीं ला सकते, तुम खड़े नहीं हो सकते, वो एक दिन के जबर को नहीं सह सके और सारी बाजमात प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की आदत आ गई है। मैं कहता हूं कि पीटीआई की तो खवातीन डट के खड़ी रही, जेलें उन्होंने कबूल कर ली। डॉक्टर यास्मीन राशिद मर्दों से ऊपर हैं, कैंसर सर्वाइवर हैं, 75 साल उनकी उम्र है और जिंदगी के अपने 2-3 कीमती साल वो जेल में गुजार रही हैं। आप अंदाजा करें जिस किस्म का जबर हो रहा है। इमेजिन करें अगर टीएलपी स्टैंड ले जाती और खड़ी हो जाती। मैं इनकी किसी इंतहा पसंद चीज़ के हमेशा खिलाफ रहा हूं। मैं इनके खिलाफ तब भी था जब खादिम रिजवी जिंदा था, लेकिन जो गलत है वो गलत है। जिस तरह मुरीद के में मारा गया, इनको वो तरीक़ाकार गलत है। इन्होंने जो गलत काम किया है अदालतों में इनको सजाएं मिलती। तो मैं समझता हूं कि अगर ये सियासी तौर पर ठीक होते, ये इंतहा पसंद ना होते और ये रेजिस्टेंस फोर्स बन जाते, यानी मुजामत करते। मैं ये नहीं कह रहा कि बंदूकें उठा लें, मुजामत होती है कि आप सड़क पर खड़े होकर कह लें कि हमने निकलना है बाहर और हमने अपना हक मांगना है। यकीन माने कि इससे बड़ी मोटिवेशन मिलती उनको जो बड़ा तबका इनके साथ जुड़ा हुआ था। मैं आपको अगर हकीकी मानों में बताऊं, अगर सियासी लिहाज से देखा जाए तो पीटीआई का तो कोई मुकाबला ही नहीं है ना। मैंने प्रेडिक्शन की थी 2019 में, इवन दो मैं टीएलपी के सख्त खिलाफ हूं, इनके नजरियात के खिलाफ हूं, लेकिन मैं समझता हूं कि 2023 में जब अगला इलेक्शन होना है तब मैंने ये प्रेडिक्शन की थी पीटीआई नंबर 1 पार्टी होगी पंजाब में और टीएलपी नंबर 2 होगी। आज हकीकी मानों में वोट बैंक अगर आप देखते तो यही होना था। ये अगर जुर्लू ना फिरता तो टीएलपी नून लीग से ऊपर चली गई है वोट बैंक में ओवरऑल, लेकिन अब उनकी लीडरशिप खड़ी नहीं हो सकी, लीडरशिप बैठ गई है। उनकी टॉप टीयर तो वैसे ही गायब है, मार दिए गए हैं, गायब हो गए हैं, जो भी है, लेकिन उनकी सेकंड टीयर लीडरशिप भी खड़ी नहीं हो पाई क्योंकि सारे लेट गए हैं। तो जो इनके साथ थे वो भी बैठ गए हैं, वरना यही थे जो हजारों के मजमे लेकर लॉन्ग मार्च किया करते थे। वो किधर गए हैं लोग? हम मर जाएंगे, हम पीछे नहीं हटेंगे, वो किधर गए लोग? तो लीडरशिप का खड़ा होना बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। इसलिए इमरान खान की कदर इस कौम को करनी चाहिए कि वो लीडर है, खड़ा हुआ है, तो इसलिए कौम को कोई उम्मीद है। अच्छा, हम सारे बुज़दिल है ना, मैं इसमें तो कोई शक नहीं है, हम सारे ही बुज़दिल हैं, वरना इमरान खान को 2.5 साल मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट कभी ज़बरदस्ती जेल में ना रख पाती। हम बुज़दिल हैं सारे, हमें ये सच मानना पड़ेगा, लेकिन इसके बावजूद कहीं ना कहीं हमारे लाशऊर में एक उम्मीद बाकी है कि कुछ बेहतर हो सकता है। जिस दिन इमरान खान बाहर आ जाएगा कुछ बेहतर हो जाएगा।
بزدل سے بزدل آدمی بھی کہیں نہ کہیں یہ امید کی چنگاری اپنے اندر رکھتا ہے کہ ایک دن عمران خان باہر آئے گا تو سارے باہر نکل آئیں گے، جس دن عمران خان کی رہائی کا دن ہوگا سب سڑکوں پر ہوں گے اور اس دن نظام بدل جائے گا۔ یہ سب سوچے بیٹھے ہیں، لیکن اس رہائی کی نوبت کیسے آئے گی، اس سے پہلے جد و جہد ایک نیکسٹ لیول کی ہوگی جو کوئی بھی نہیں کرنا چاہتا، اور کمپنی کو تو یہ سوٹ کرتا ہے۔ اب فیصلہ سازوں کو سب سے بڑا پتہ کیا مشن دیا گیا ہے؟ مشن یہ نہیں ہے کہ دہشت گردی ختم کرنی ہے، مشن نہیں ہے، یہ نہیں ہے کہ بھارت اگر جنگ کرتا ہے تو اس کے لیے ہم نے تیاری کرنی ہے۔ ان کا مشن ہے کہ عمران خان کی ملاقات نہیں ہونے دینی جب تک یہ 27ویں ترمیم پاس نہیں ہو جاتی، اس کے بعد تو پھر جو بھی کریں گے وہ دیکھا جائے گا، تب تک ڈیفینیٹلی نہیں ہونے دینی۔ اب سلمان اکرم راجہ عدالت میں پیش ہوتے ہیں، میں پچھلی ویڈیو اس پر تفصیلاً کر آیا ہوں جو ہائی کورٹ کی پروسیڈنگ تھی، وہاں پہ وہ جج صاحب کو کہتے ہیں کہ لارجر بینچ کا آرڈر تھا 3 ممبر بینچ کا کہ عمران خان سے ملاقات کروائی جائے، تو میں وکیل ہوں، ان پر کیس ہے، مجھے ملنے نہیں دیا جا رہا، میں کیسے مقدمہ لڑوں گا؟ تو جج صاحب نے وہی پہ یہ آرڈر کیا کہ ان کی ملاقات کروائی جائے۔ فیصلہ سازوں نے آج ملاقات نہیں ہونے دی، ملاقات کا وقت ختم ہو گیا۔ تو یہ اتنے بزدل ہیں کیونکہ یہ جو شب خون مارنے جا رہے ہیں وہ بہت بڑا ہے، اور ان کو لگتا ہے کہ عمران خان کی کوئی کال اور اوپر سے سہیل آفریدی جو عمل کرے گا کال پر، یہ بڑا لیتھل کمبینیشن ہے، اور اس کے لیے ایک بھگوڑے کے ذریعے ایک بیانیہ بنوایا گیا ہے۔ ذرا غور سے سنیے گا۔ بیانیہ یہ ہے کہ اگر ہم نے ماحول ٹھنڈا نہ کیا، اگر ہم نے سب کو پیچھے نہ کیا، یعنی پی ٹی آئی ایک قدم پیچھے نہ ہٹے، فلاں ہٹے، تو پھر سہیل آفریدی جو انہوں نے نیا وزیر اعلیٰ بنایا نا، یہ 2 مہینے بعد لانگ مارچ کی کال دے دے گا، لوگ نکل پڑیں گے اور پھر تصادم ہوگا۔ کیا کبھی ان میں سے کسی نے کہا کہ جب لوگ نکل آتے ہیں تو عمران خان نے تو ہمیشہ سب کو پرامن رہنے کا کہا ہے، تو تصادم کرتے کیوں ہو؟ لوگوں کو آ کر بیٹھنے دو، 1 دن 2 دن تھک کے چلے جائیں گے۔ جب 26 نومبر کو بھی گولی چلائی گئی، ایک ٹاپ سے فیصلہ آیا کہ گولی مار دو، سب کو مار دو، یہاں پر جتنے بھی ہیں غائب کر دو، ختم کر دو، 10 منٹ میں کلیئر کر دو سارا۔ اگر گولی کا آرڈر نہ دیا جاتا، 1 دن 2 دن 3 دن لوگ بیٹھ کے تھک کے چلے جاتے۔ گڈھا پور تو پہلے ہی 12 ضلع پھلانگ چکا تھا، مہینہ 1.5 پہلے، تو پھر اس نے پھلانگ جانے تھے، لوگوں نے بھی چلے جانا تھا، منتشر ہو جانا تھا، لیکن مارا گیا لوگوں کو۔ ایک سٹیٹمنٹ دی گئی کہ اب تم جب بھی آؤ گے ہم ماریں گے تمہیں، ہم گولی چلائیں گے۔ اوپر سے میں دیکھ رہا ہوں کہ صابر شاکر نے ایک ٹویٹ کیا ہے۔ ان کی ایک چیز ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے جو بھی بات کرتے ہیں میں اس کو اہمیت دیتا ہوں، کیونکہ صابر شاکر بہت عرصے تک اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جڑے رہے ہیں۔ انہوں نے یہ کہا کہ وڈے صاحب کو تحفظ چاہیے، یقین دہانی چاہیے نظام کی، یعنی جب بھی وہ عہدہ چھوڑیں گے ان کا کورٹ مارشل نہیں ہوگا، ان کا ٹرائل نہیں ہوگا، اور یہ انہیں یہاں سے مل نہیں پا رہا۔ تو اس کو اگر میں کنیکٹ کروں تو 27ویں ترمیم کا مقصد بھی یہی لگتا ہے کہ اپنے آپ کو سپر کنگ بنانا، تا حیات اس عہدے پر رہنا تاکہ اترنا ہی نہ پڑے، کچھ فیس ہی نہ کرنا پڑے، یہ وجہ بن رہی ہے۔ اب 2 چیزیں ہیں، یا خود کو کمانڈر اینڈ چیف بنانا ہے، یا خود کو ہی صدر بنانا ہے اور وہ صدر ہی کمانڈر اینڈ چیف رہے گا، یعنی کمانڈر اینڈ چیف بنا کے خود کو ریاست کا سربراہ قرار دینا۔ یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ ہیڈ آف دا اسٹیٹ کمانڈر اینڈ چیف ہوگا، تو یہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو اگر خود کو ریاست کا سربراہ قرار دے دیں تو ہر کوئی اس سے نیچے ہوگا۔ انہی میں سے کوئی چیز آگے آنے جا رہی ہے ترامیم میں۔ اب انڈیا کے ساتھ جنگ کا چورن بیچا جا رہا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی اتنی اچھی انڈرسٹینڈنگ ہو چکی ہے مودی کے ساتھ کہ یہ چاہتے ہیں کہ مودی ہر الیکشن جیتے، ہر جگہ پر رہے، کیونکہ ایک شوشہ یہ چھوڑا گیا ہے۔ راجہ فاروق حیدر جو نون لیگ کے آزاد کشمیر کے چیپٹر کا حصہ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اس ترمیم میں آزاد کشمیر کو ایک عبوری صوبہ بنایا جا سکتا ہے۔ یہ عبوری صوبہ ایسے ہی ہے جیسے انڈیا نے آرٹیکل 370 اور 35A والی کارروائی ڈالی تھی۔ ہم اگر عبوری صوبہ بناتے ہیں تو یہ بیسیکلی انڈیا کے 370 اور 35A کو قبول کرنے کے مترادف ہوگا۔ یعنی اس کا آسان الفاظ میں مطلب یہ ہے کہ تم اپنا حصہ رکھ لو مقبوضہ کشمیر کا، ہم آزاد کشمیر والا حصہ رکھ لیتے ہیں اور اپنی اپنی زندگی جیتے ہیں، بھول جاؤ ہم بھی اور تم بھی۔ بھارت ہمارے کشمیر کو مقبوضہ کشمیر کہتا ہے، پی او کے کہتا ہے، ہم ان کے قبضے میں جو کشمیر ہے ہم اس کو آئی او کے کہتے ہیں یا آئی او کے یعنی انڈین آکوپائیڈ کشمیر کہتے ہیں۔ دونوں ممالک اگر یہ ہو جاتا ہے تو سمجھ لیں یہ مان چکے ہیں کہ آپ کا کشمیر آپ کا حصہ ہے اور ہمارا کشمیر ہمارا حصہ ہے۔ اب بھارت میں تو یہ بیانیہ ہے کہ آزاد کشمیر بھی ہمارا حصہ، ہمارا اٹوٹ انگ ہم نے پاکستان سے لینا ہے۔ تو مودی ہی اتنا تگڑا شخص ہے، اتنا سٹرونگ ہے جو یہ کر سکتا ہے اور انتہا پسندوں کو قابو رکھ سکتا ہے، تو ان کو وہاں مودی چاہیے۔ اس لیے جنگ کا نیریٹو ادھر سے مودی بنا رہا ہے اور ادھر سے یہ بنا رہے ہیں کہ ہاں بھارت حملہ کر سکتا ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔
بہرحال دیکھتے ہیں کہ ان کھیلوں کا انجام کیا ہوتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔